بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بيده مقاليد الفرج، الصلاة والسلام على صاحب الجبين الأبلج المبعوث بأقوم دين وأعظم منهج، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه السرج. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. ناظرين كرام، رمضان المبارك یہ عظمتوں والا مہینہ جس کو شہر القرآن بھی کہا جاتا ہے، جس مبارک مہینے میں قرآن مجید کا نزول ہوا اور اس امت پر اللہ ذوالجلال کا احسان عظیم ہوا. قرآن مجید یہ نوشتہ ہدایت ہے، یہ اللہ ذوالجلال کی حقیقی کلام ہے. قرآن مجید یہ میرے اور آپ کے لیے دستور حیات ہے. آج کی اس مبارک مجلس میں ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان معظم کو اپنی گفتگو کا محور بنائیں گے. خیرکم من تعلم القرآن وعلمه، تم میں سے بہترین وہ ہے جو قرآن کو سیکھتا ہے اور سکھاتا ہے. اور دوسری روایت کے الفاظ ہیں، خیرکم من قرأ القرآن وأقرأ، جو قرآن کو پڑھتا ہے اور پڑھاتا ہے. آئیے تو ہم سمجھتے ہیں قرآن کیا ہے اور قرآن کی عظمت و فضیلت کیا ہے. قرآن یہ قرأ یقرأ قراءة سے فعلان کے وزن پر ہے، جس کا مطلب ہے بہت پڑھے جانے والی کتاب، ایسی کتاب جس کو دنیا میں سب سے زیادہ پڑھا جاتا ہے. قرأ یقرأ قراءة، اس کا معنی ہے الجمع والضم والاجتماع، جمع کرنا، اکٹھا ہونا اور ملانا. قرآن کو قرآن اس لیے کہتے ہیں، اس نے سابقہ تمام امتوں کے قصص واقعات اور سابقہ تمام کتابوں کے علوم و فنون کو جمع کیا ہے. قرآن کو قرآن اس لیے کہتے ہیں، اس کتاب نے رب تعالیٰ کے تمام اوامر کو، اللہ ذوالجلال کے نواہی کو، ترغیب و ترہیب کو، وعد و وعید کو جمع کیا ہے. قرآن مجید کو قرآن مجید اس لیے کہتے ہیں کہ بکھری ہوئی امت اسلامیہ اگر اس کو ایک اسٹیج پر، ایک ہی پلیٹ فارم پہ جمع کیا جا سکتا ہے تو اس کتاب کے ذریعے جمع کیا جا سکتا ہے، کیونکہ اس کتاب میں کسی مسلمان کے اختلاف نہیں. اور جس شخص کو قرآن سے اختلاف ہو جائے، ہر مسلمان کو اس کے ایمان میں اختلاف ہو جاتا ہے. قرآن مجید کی عظمت کیا ہے، اس کی فضیلت کیا ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، کلام اللہ هو حبل اللہ الممدود من السماء الى الارض. قرآن مجید یہ اللہ کی طرف سے ایک لٹکائی ہوئی رسی ہے، اور اس سے بڑی بات، طرفه بید اللہ وطرفه بأیدیکم، جیسا کہ دوسری روایت کے الفاظ ہیں، اس رسی کا ایک کنارہ اللہ ذوالجلال کے مبارک ہاتھ میں ہے اور دوسرا کنارہ تمہارے ہاتھوں میں ہے. اور یہ روایت صحیح الجامع کی ہے. قرآن مجید یہ نور اور ہدایت کا منبع و مصدر ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ایک وقت آنے والا ہے
جب میرے رب کی طرف سے پیغام لانے والا لائے گا اور میں لبیک کہتے ہوئے اپنے رب کے پاس چلا جاؤں گا۔ میں تمہارے لیے دو چیزیں چھوڑ کے جا رہا ہوں، ان کو مضبوطی سے تھام لینا۔ اولہما کتاب اللہ، ان میں سے ایک اللہ کی کتاب ہے، فیہ الہدی والنور، اس کو اللہ عز وجلال نے ہدایت اور نور کا سر چشمہ بنایا ہے، اور یہ روایت صحیح الجامع کی ہے۔ ہم یہ بیان کر رہے تھے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس لیے فرمایا، من سره ان يحب الله ورسوله، جو شخص یہ پسند کرتا ہے کہ وہ اللہ اور اس کے رسول سے محبت کرے، فليقرأ في المصحف، اسے چاہیے کہ وہ قرآن مجید کو کھول کے بیٹھ جائے۔ اور یہی وہ راز تھا جو عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کو اللہ تعالی نے دیا کہ ان کی رائے کو بھی اللہ وحی بنا کے نازل کر دیتے، کیونکہ جب وہ گھر جاتے، کان اذا دخل البیت نشر المصحف قرأ فی، گھر داخل ہوتے سب سے پہلا کام قرآن کھول کے بیٹھ جاتے۔ اور یحیی بن معاذ رحمہ اللہ تعالی سے کسی نے پوچھا تھا، آپ کی کوئی خواہش، دنیا سے جا رہے ہو؟ کہا، ابھی بھی دو خواہشیں باقی ہیں، بیتا خالیا و مصحفا جید الخط اقرأ فیہ، ایک گھر ہو خالی اور ایک خوبصورت قرآن مجید کا نسخہ ہو جس کو میں کھول کے پڑھنا شروع کروں اور اپنے رب سے جا ملوں۔ خوش نصیب ہے وہ انسان جو یہ تڑپ رکھتا ہے، جس کے اندر یہ تھرسٹ ہے، یہ شوق ہے، یہ ذوق ہے، کون سی گھڑی ہو میں رب کی کلام کو کھول کے پڑھوں، وہ کون سی مبارک ساعتیں ہوں جب میری زبان پہ رب تعالیٰ کی کلام جاری ہو جائے، وہ کون سا سہانا وقت ہو جب میں اپنے رب سے ہم کلام ہونے لگوں، رب سے مناجات کروں۔ یہ وہ خوش نصیب ہے جس کو اللہ قرآن پڑھنے کی توفیق سے نواز دیتے ہیں۔ اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من قرأ حرف من کتاب اللہ فلہ بہ حسنہ والحسنۃ بعشر امثالہا لا اقول الف لام میم حرف بل الف حرف ولام حرف ومیم حرف، جو ایک حرف کی تلاوت کرتا ہے رب تعالیٰ اسے 10 نیکی عطا فرماتے ہیں۔ الف لام میم ایک حرف نہیں، الف لام میم تین الگ الگ حرف ہیں اور اس کی 30 نیکیاں ملتی ہیں۔ رب تعالیٰ کا احسان عظیم دیکھیے، الف لام میم کا معنی کوئی نہیں جانتا، اللہ اعلم بمرادہ بذلک، اس کے معانی سے اللہ ہی واقف ہے، لیکن پھر بھی اجر و ثواب سے محروم نہیں ہوتا جو اس کی تلاوت کرتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من استمع الى آیة من کتاب اللہ کتب له حسنة مضاعفة، جو ایک آیت کی تلاوت کرتا ہے رب تعالیٰ اسے اضافہ کی گئی نیکی نصیب فرماتے ہیں۔ ومن تلاها من استمع الى آیة من کتاب اللہ کتب له حسنة مضاعفة، جو ایک آیت کو سنتا ہے غور سے رب تعالیٰ اسے بھی اضافہ شدہ نیکی سے نواز دیتے ہیں۔ ومن تلاها كانت له نورا يوم القيامة، اور جو ایک آیت کی تلاوت کرتا ہے قیامت کے دن یہ اس کے لیے روشنی کا باعث بن جائے گا۔ اور یہ روایت مسند احمد کی ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس لیے امتوں کی ترقی اور تنزل کا راز بیان کیا، ان اللہ یرفع بهذا الكتاب اقواما ویضع به آخرین، اللہ ذوالجلال اس کتاب کی وجہ سے امتوں کو بلندیوں سے نوازتے ہیں اور اس کتاب سے اعراض کرنے کی وجہ سے ذلتیں قوموں کا مقدر بن جاتی ہیں۔ اور یہ روایت
صحیح مسلم کی ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس لیے فرمایا، علیک بذکر اللہ وتلاوت القرآن، اللہ کے ذکر اور قرآن مجید کی تلاوت کو لازم پکڑو، فإنه روحك في السماء وذكرك في الأرض، اس سے دنیا میں بھی عزت ملے گی اور آسمانوں میں بھی شہرت ہوگی۔ اور یہ روایت صحیح الجامع کی ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کتاب کی عظمت کو بیان کرتے ہوئے فرمایا، اقرأ القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه، قرآن پڑھا کرو، یہ قیامت کو تمہارا سفارشی بن کے آئے گا۔ اور دوسری روایت کے الفاظ ہیں، القرآن شافع مشفع، قرآن سفارش کرے گا اور اس کی سفارش کو قبول کیا جائے گا۔ اور یہ روایت صحیح الجامع اور سلسلہ صحیحہ کی ہے۔ اور پورا قرآن تو کیا ہی عظمتوں والا ہے، صرف سورۃ الملک جس کی 30 آیتیں ہیں، رات کو سوتے وقت جو انسان پڑھ لیتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خوشخبری دی ہے، سورۃ تبارک ہی المانعۃ من عذاب القبر، جو رات سوتے وقت سورۃ الملک پڑھ لیتا ہے، قبر کے عذاب سے اللہ عزوجلال اسے محفوظ فرما دیں گے۔ شفعت لرجل خاصمت عن صاحبها، قیامت کو یہ صورت سفارش کرے گی، اور دوسری روایت کے الفاظ ہیں ضد کرے گی، حتی غفر له حتی ادخلت الجنہ، اس وقت تک یہ اپنی سفارش کو نہیں چھوڑے گی جب تک پڑھنے والے کے سارے گناہوں کو معاف نہیں کروا دے گی اور جنت میں داخل نہیں کروا دے گی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قیامت کا دن ہوگا، قرآن مجید اللہ کی رضا اور تاج کرامت کا سبب بنے گا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان اقدس سے نکلے ہوئے الفاظ کیا ہیں، یجیء القرآن یوم القیامہ، قیامت کے دن قرآن آئے گا، فیقول یا رب حلہ، اے اللہ اس کو خلعت فاخرہ پہنائیے، اس کو تاج پہنائیے، فیلبس تاج الکرامہ، کرامت کا تاج اسے پہنا دیا جائے گا، ثم یقول یا رب زدہ، پھر قرآن کہے گا اللہ کچھ اور عطا کیجئے، فیلبس حلۃ الکرامہ، تو کرامت کا لباس اسے پہنایا جائے گا، ثم یقول یا رب ارض عنہ، پھر قرآن کہے گا اے اللہ اس سے راضی ہو جائیے، فیرضا عنہ، اللہ راضی ہو جائیں گے، فیقول اقرا ورقا ویزاد بکل آیۃ حسنۃ، اس وقت رب تعالیٰ فرمائیں گے قرآن کی تلاوت کیجئے اور ہر آیت کے ساتھ تمہیں آج بھی نیکی ملے گی۔ یہ واحد عمل ہے قرآن کا، مرنے کے بعد سب عمل منقطع، لیکن قیامت کے دن بھی رب تعالیٰ فرمائیں گے تمہیں آج بھی پڑھنے سے ہر آیت کے بدلے تمہیں نیکی عطا کی جائے گی۔ یہ واحد قرآن کی تلاوت کی نیکی ہے، اور یہ روایت صحیح الجامع کی ہے۔ وقفے سے پہلے ہم بیان کر رہے تھے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس لیے قابل رشک دو ہی شخصیات ہیں، لا حسد الا في اثنتين، رجل آتاه الله القرآن فهو يقوم به آناء الليل وآناء النهار، ایک صاحب قرآن، حافظ قرآن، قاری قرآن، جس کو دیکھ کے رش کرنا چاہیے، اے اللہ یہ دن رات تیرے قرآن کی تلاوت کرتا ہے تو مجھے بھی ایسا بنا دے، ورجل آتاه الله مالا فهو ينفق منه آناء الليل وآناء النهار، دوسرا وہ مال و دولت والا جو دن رات رب کی رضا کے لیے خرچ کرتا ہے، اس کو دیکھ کے رش کرنا چاہیے کہ رب تعالی مجھے بھی یہ توفیق عطا فرما۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمان
صحیح بخاری اور صحیح مسلم میں ہے۔ اس لیے آپ نے فرمایا، صحیح بخاری کی روایت ہے، خیرکم من تعلم القرآن وعلمه، تم میں بہترین وہ ہے جو قرآن سیکھتا اور سکھاتا ہے۔ بلکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے جو صحیح بخاری اور صحیح مسلم میں ہے، الماہر بالقرآن مع السفرة الكرام البررة، جو قرآن مجید کی تلاوت میں، فہم میں، عمل میں اور اس کے پیغام کو پہنچانے میں ماہر بنتا ہے، رب تعالیٰ قیامت کے دن خاکی صفوں سے نکال کر اسے ان نورانی صفوں میں شامل کریں گے جن صفوں میں جبریل امین کھڑے ہوں گے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تو یہاں تک خوشخبری سنائی، قیامت کا دن ہوگا، یقال لصاحب القرآن اقرأ وارتقی ورتل كما كنت ترتل في الدنيا فإن منزلتك عند آخر آية تقرأها۔ قاری قرآن سے کہا جائے گا، اے قاری قرآن، قرآن کی تلاوت کرنا شروع کرو۔ دنیا میں بھی لوگ سنتے تھے لیکن بہت تھوڑے لوگ، آج پوری کائنات کے سامنے تلاوت کرو اور اسی طرح ٹھہر ٹھہر کے تلاوت کرو جس طرح تم دنیا میں خوبصورت ٹھہر ٹھہر کے پڑھا کرتے تھے۔ لیکن فرق یہ ہے، آج تمہیں پڑھنا بھی ہے اور جنت کی سیڑھیاں چڑھنا بھی ہے۔ پڑھتے جاؤ اور جنت کی سیڑھیاں چڑھتے جاؤ، تمہارا مقام وہاں ہوگا جہاں من الجنت والناس کی آیت کی تلاوت کرو گے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس لیے یہ فرمایا، ان للہ اہلین، اللہ عز الجلال کے کچھ خاص لوگ ہیں۔ قیل من ہم یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے پیارے پیغمبر کون ہیں اللہ والے؟ قال اہل القرآن ہم اہل اللہ وخاصتو، اہل قرآن اللہ والے ہیں اور اللہ کے خاص بندے ہیں۔ یہ دونوں روایتیں ہی صحیح الجامع کی ہیں۔ قرآن مجید جہاں یہ نوشتہ ہدایت ہے، یہ وہ واحد کتاب ہے۔ دنیا میں حق و باطل کی تمیز وہی کر سکتا ہے جس قرآن کو پڑھتا ہے۔ اس لیے اللہ عز الجلال نے فرمایا، تبارک الذی نزل الفرقان علی عبده لیکون للعالمین نذیرا۔ بابرکت ہے وہ ذات جس نے یہ فرقان نازل کیا، جو اس سے وابستگی قائم کر لیتا ہے وہ فرق کرنے کی صلاحیت کو حاصل کر لیتا ہے، حق کیا ہے، باطل کیا ہے، صحیح کیا ہے اور غلط کیا ہے۔ یہ کتاب مبارک ہے، جتنا کسی کا تعلق زیادہ اس کے ساتھ ہوتا ہے اتنی زیادہ برکتیں اسے نصیب ہوتی ہیں۔ وَهَذَا كِتَابٌ أَنزَلْنَاهُ مُبَارَكٌ فَاتَّبِعُوهُ وَاتَّقُوا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ۔ اس کتاب کو ہم نے نازل کیا ہے بابرکت بنا کر، اس کی اتباع کیجئے اور اللہ سے ڈر جائیے، رب تعالیٰ تم پہ رحمتوں کی برکھا برسائیں گے۔ اور یہ کتاب حکمت و دانائی ہے، مذاق نہیں، اٹل فیصلہ ہے میری اور آپ کی زندگی کو خوش نما بنانے کے لیے۔ انہ لقول فصل وما هو بالہزل، یہ مذاق نہیں ہے بلکہ یہ قول فصل ہے، جو حکم قرآن کا ہے وہی حکم صحیح حکم ہے۔ رب تعالیٰ سے دعا ہے، رب تعالیٰ ہمیں اس مبارک مہینے میں اس کی کثرت سے تلاوت کی توفیق عطا فرمائے۔ کثرت سے تلاوت کرنا، کثرت سے قرآن سننا، اس قرآن کو سمجھنا اور پھر اس کی روشنی میں اپنی زندگی کے زاویوں اور رویوں کو درست کرنا اور اس پیغام کو دنیا کے کونے کونے تک پہنچانے کی تڑپ اپنے اندر پیدا کرنا،
یہی خوش بختی ہے، یہی بختوری ہے رب تعالی ہمارے نصیبے میں فرمائے، اور قیامت کے دن ہمیں صاحب قرآن کی رفاقت نصیب فرمائے اور اپنے دیدار کا مستحق بنائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. اللہ کے دین کی دعوت اور لوگوں تک پہنچانے کے لیے اس ویڈیو کو ضرور لائک، شیئر، کمنٹ اور سبسکرائب کریں.